قلبي نور اور ہے بھی روزی دلانے والا عمل استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. بعد نماز عشاء 101 بار اول اخر درود شریف 11 مرتبہ. پہلے ہفتے میں چند باتیں ظاہر ہونا شروع ہوتی ہیں، مثلا خواب ہر روز بہترین جلووں میں، خلائق میں رغبت و مقبولیت، عزت میں فروغ، روزی میں اضافہ، قلبی روشنی کا پیدا ہونا، صدقات اور کار خیر میں مصارف بقدر ضرورت خرچ کریں. اس کے 40 دن کے بعد 1000 بار رات کو اور 1000 بار نماز صبح جاری رکھیں، تمام باتوں میں تیزی سے زیادتی ہوگی. نوٹ، لازم ہے کہ اپنی آمدنی سے بقدر نصف نام خدا پر خلوص دل سے صرف کرتا رہے. یہ بات دو دفعہ آئی ہے کہ اپنے مال میں سے خرچ کریں، انشاءاللہ زیادہ جلدی فائدہ ہوگا. آپ بھی اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا، اور خیر خواہی کے جذبے سے دوسروں تک بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو اور آپ کو دعائیں دیں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.